بسم الله الرحمن الرحيم السلام على من اتبع الهدى الحمد لله الحمد لله العلي الأكبر والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه السرج الغرر أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وقال الله تعالى في مقام آخر فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم صدق الله مولانا العظيم. آج سے غالباً 3 ماہ قبل پاکستان کے ایک بدنام زمانہ نام نہاد ملا ابو ایوب قادری دیوبندی نے سستی شہرت کی لالچ میں ایک آڈیو جاری کر کے عاشق رسول امام اہل سنت مجدد دین و ملت اعلی حضرت الشاہ مفتی احمد رضا خان رضی اللہ تعالی عنہ کی عالمی شہرت یافتہ لاجواب کتاب فسام الحرمین پر نہایت ہی گھٹیا اور بازارو انداز میں سارے علماء اہل سنت والجماعت کو مناظرے کا چیلنج کیا تھا اور خوب بکواسیں بھی کی تھی. اس کے جواب میں اس فقیر محمد اختر رضا خان مصباحی مجددی مہراج گنجوی خادم التدریس والافتاء دارالعلوم مخدومیہ ممبئی انڈیا نے ایک آڈیو جاری کر کے اس کے چیلنج کو قبول بھی کیا اور اس کی جملہ بکواسوں کا عالمانہ مگر منہ توڑ جواب بھی دے دیا تھا. مولوی ابو ایوب کے چیلنج مناظرہ کا ویڈیو اور اس کے جواب میں اس فقیر کا آڈیو سن لیجئے، سچائی سامنے آ جائے گی. میرا جواب منظر عام پر آنے کے بعد مولوی ابو ایوب اینڈ کمپنی کو مانو سانپ سن گیا ہو. تقریباً 2 ماہ تک موت کا سناٹا چھایا رہا. آخر کار اپنی قوم کی آر دلانے اور شدید مطالبے سے عاجز آ کر اپنی خفت مٹانے اور اپنی قوم میں اپنا جھوٹا بھرم قائم رکھنے کے لیے مرتا کیا نہ کرتا 2 ماہ کی سخت قد و کاوش اور سرجوڑ محنت کے بعد ایک ویڈیو جاری کیا جس میں مکر و فریب، دسیسہ کاری اور فراڈ بازی کے سوا کچھ بھی نہیں. یہی وجہ ہے کہ اس ویڈیو میں مولوی ابو ایوب خود سامنے نہیں آیا بلکہ اپنے خفیہ بردار چمچے کو اپنا وکیل بنا کر سامنے کھڑا کر دیا. اس لیے اب ضروری ہو گیا ہے کہ اس کے دجل و فریب کا پردہ چاٹ کر کے اس کی بکواسوں کا دندان شکن جواب دے دیا جائے تاکہ اس کی اور اس کے اکابرین کی اصلیت ساری دنیا کے سامنے آ جائے. نہ تم صدمے ہمیں دیتے، نہ ہم فریاد یوں کرتے، نہ کھلتے راز پر بستا، نہ یوں رسوائیاں ہوتی. ادھر آؤ پیارے، ہنر آزمائیں تو تیر آزما، ہم جگر آزمائیں. آپ نے ہم پر یہ الزام لگایا ہے کہ میں نے اکابر علماء دیوبند کے لیے بڑی بدتہذیبی کا مظاہرہ کیا ہے اور گندی زبان استعمال کی ہے. مولوی صاحب، میں نے تو بموافق حکم قرآنی جزاء سیئت سیئت بمثلہا آپ کے مولوی ابو ایوب دیوبندی کے بیہودہ مغلظات کا صرف علمی جواب دیا ہے اور آپ تہذیب کی دہائی دینے لگے. آئیے اب آپ کو آپ کے گھر کی تہذیب ہی دکھا دوں. یہ ہیں آپ کے شیخ الہند اور دارالعلوم دیوبند کے صدر المدرسین مولوی حسین احمد ٹانڈوی. انہوں نے اپنی صرف 111 صفحے کی کتاب الشہاب الثاقب میں امام اہل سنت کو 640 گالیاں دی ہیں. جی چاہے تو خود مطالعہ کر لیجیے. یہ تو صرف ایک مثال ہے، ورنہ اگر میں آپ کے اکابر علماء دیوبند کی مایناز کتب افاضات الیومیہ، تذکرۃ الرشید، تذکرۃ الخلیل، شریعت یا جہالت، آئینہ صداقت اور اشد العذاب وغیرہ سے آپ کی تہذیب کے صرف چند نمونے، مثلا مولوی قاسم نانوتوی اور مولوی رشید احمد گنگوہی کے شرمناک دستان عشق سے لے کر طوائفوں کی بارگاہ میں جلوہ افروزی تک کو بیان کر دوں تو آپ حضرات کے تقدس کا کیسا جنازہ نکلے گا، اسے آپ بخوبی سمجھ سکتے ہیں. آپ کی تہذیب دیکھ کر پاکستان کی طوائفیں بھی آپ کے چہرے پہ تھوک دیں گی. ہوشیار کے لیے اشارہ ہی کافی ہے، اس لیے زیادہ پارسائی دکھانے کی ضرورت نہیں. کھل ہی جائے گا بھرم ان کے تقدس کا فراز، پارساؤں کی جو رودات کھنگالی جائے. سامعین محترم، مولوی ابو ایوب اینڈ کمپنی نے صرف اپنے 10 منٹ کے ویڈیو کلپ میں 10 بڑے فراڈ کیے ہیں. اس سے اندازہ لگائیے کہ یہ پوری ٹیم کتنی بڑی فراڈی ہے
और ये लोग अपनी कौम के साथ कितने फ्रॉड करते होंगे। मौलवी अय्यूब एंड कंपनी, ये रहा आपका पहला फ्रॉड। आपने कहा कि मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने हुजूर अलैहि सलाम की शान में गुस्ताखी की है, क्योंकि उन्होंने अपनी किताब नूरुल इरफान में लिखा है कि हुजूर अलैहि सलाम नबुव्वत से पहले भी बुतों के नाम का ज़बीहा खाया करते थे। माज़ल्लाह सुम्मा माज़ल्लाह। देखिए, ये है किताब नूरुल इरफान जिसका आपने हवाला दिया है। इस किताब में सूरह कहफ की आयत नंबर 19 की तफसीर में हजरत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी अलैहि रहमा लिखते हैं कि बुखारी शरीफ में है कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने नबुव्वत से पहले भी बुतों के नाम का ज़बीहा न खाया। और यह है वो बुखारी की हदीस जिसका हवाला मुफ्ती साहब अलैहि रहमा ने दिया है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इन्नी ला आकुलु मिम्मा तस्बहूना अला अनसाबिकुम वला आकुलु इल्ला मिम्मा ज़िक्रसुल्लाह अलैहि। देखिए, बुखारी शरीफ किताबु ज़बाइह वस्सैद, यानी अल्लाह के नबी सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मैं उन जानवरों में से नहीं खाता जिसे तुम अपने बुतों के नाम पर ज़िबह करते हो, मैं तो सिर्फ अल्लाह के नाम का ज़बीहा खाता हूँ। अब मैं सारी दुनिया के इंसाफ पसंदों से पूछना चाहता हूँ कि माजी मुतलक को माजी इस्तमरारी बना देना, मनफी को मुस्बत बना देना और एक ईमानी जुमले को तौहीन आमेज जुमला बनाने की गंदी साजिश करना मौलवी अबू अय्यूब एंड कंपनी का खुला हुआ फ्रॉड है या नहीं? और एक सच्चे मुसलमान पर गुस्ताखे रसूल का झूठा इल्जाम लगाने की वजह से मौलवी अबू अय्यूब एंड कंपनी खुद गुस्ताखे रसूल हुए या नहीं? हम तो सिर्फ लानतुल्लाही अलल काज़िबीन पढ़कर आगे बढ़ते हैं, मगर आपने जर्रा बराबर भी शर्म हया की गुंजाइश होगी तो चुल्लू भर पानी में डूब से मर जाओगे। मौलवी अबू अय्यूब एंड कंपनी, ये रहा आपका दूसरा फराद। आपने मफ़रत ज़म नामी किताब के हवाले से बताया कि इमाम अहले सुन्नत आला हजरत ने कुरान पाक की एक आयत का तर्जुमा किया है, हुजूर की अगले पिछले गुनाह माफ। फिर आपने इस पर फतावा बरेली शरीफ के हवाले से बताया कि ऐसा तर्जुमा करने वाला काफिर और मुर्तद है। इस तरह आपका ये एक फराग दरअसल दो फराडों का मजमुआ है। मौलवी साहब, मदरसे में कुछ पढ़ाई भी की है या सिर्फ फराडबाजी की ही मश्क की है? ये है आला हजरत का तर्जमा कुरान कंजुल ईमान की तर्जमतुल कुरान जो छपकर सारी दुनिया में पहुंच चुका है। आप भी मार्केट से खरीद कर पढ़ लीजिए, आंखों में धूल झोंकने से हकीकत नहीं छुपती। आला हजरत ने कुरान मुकद्दस के 26वें पारे में सूरह फतह की आयत नंबर 2 का ये तर्जमा किया है, ताकि अल्लाह ताला तुम्हारे सबब से गुनाह बख्शे तुम्हारे अगलों और तुम्हारे पिछलों के। मजे की बात यह है कि जिस तर्जमे पर आपने कुफ्र इत्तेदाद का हुक्म जड़ा है वो तर्जमा आला हजरत का नहीं, वो खुद आपके अकाबिर का है। चुनाचे आपके हकीमुल उम्मत मौलवी अशरफ अली थानवी ने बयानुल कुरान में और मौलवी महमूदुल हसन देवबंदी ने तफसीर उस्मानी में वही तर्जमा किया है जिस पर आपने कुफ्र का हुक्म आयद किया है। अब खुद ही फैसला कर लीजिए कि आप काफिर हैं या आपके अकाबिर। ऐ चश्मे शोला बार, जरा देख तो सही, ये घर जो जल रहा है कहीं तेरा घर न हो। रह गई बात फतावा बरेली शरीफ की, तो ये तुम्हारा खालिस इफ्तरा और बदतरीन बहतान है। अल्लाह ताला कुरान मुकद्दस में इरशाद फरमाता है, इन्नमा यफ्तरिल कज़ब अल्लज़ीन ला युमिनून बिआयातिल्लाह व उलाइक हुमुल काज़िबून। अगर अपने बाप की असली औलाद हो तो पूरे फतावा बरेली शरीफ में अपना ये जुमला कहीं भी दिखा दो कि ऐसा तर्जमा करने वाला काफिर मुर्तद है, मगर जिसकी असली ही में खता हो उससे खयानत और फरेब के अलावा और किस चीज की उम्मीद की जा सकती है? उल्टी समझ किसी को भी ऐसी खुदा न दे, दे आदमी को मौत पर ये बद अदा न दे। मौलवी अबू अय्यूब एंड कंपनी, ये रहा आपका तीसरा फराग। आपने ये भी कहा है कि उलमाए हरमैन शरीफैन ने उलमाए देवबंद की तकफीर नहीं की, बल्कि इमाम अहमद रजा और मौलाना नईमुद्दीन मुरादाबादी की तकफीर की है। क्या ये 21वीं सदी का सबसे बड़ा झूठ नहीं है? हम फिर अपना जुमला दोहराते हैं कि अगर तुम्हारी असल में खता नहीं है तो लाओ उलमाए हरमैन का वो फतवा, वो दस्तावेज जिसमें आला हजरत और सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमहुल्लाह की तकफीर की गई है।
مگر آج سے تقریباً 113 سال پہلے علماء حرمین شریفین نے, جن میں حنفی, مالکی, شافعی, حنبلی چاروں مسالک کے علماء موجود ہیں, تقریباً 36 مفتیان کرام نے نام بنام تمہارے اکابر کی تفسیر کی ہے, اور یہاں تک لکھ دیا ہے کہ من شک فی کفرہ وعذابہ فقد کفر. حسام الحرمین چھپ کر ساری دنیا میں تمہارے کفر و ارتداد کا ڈنکا بجا رہی ہے اور تمہارے سروں پر عذاب الہی بن کر چھائی ہوئی ہے, اور یہ بات تم خود بھی اچھی طرح جانتے ہو, کیونکہ خود تمہارے اکابرین نے تسلیم کیا ہے کہ علماء حرمین شریفین نے اکابرین علماء دیوبند کی تفسیر کی ہے. دیکھو, یہ ہے مرتضی حسن دربندی کی کتاب اشد العذاب, اور حسین احمد ٹانڈوی کی سوانح حیات چراغ محمد, اور المحمد کا مقدمہ جس پر تقریباً سارے ہی علماء دیوبند نے دستخط کیے ہیں. کس قدر حیرت کی بات ہے کہ تمہارے سارے اکابرین تسلیم کر رہے ہیں اور تم پوری جھٹائی اور بے حیائی سے اسی کا انکار کر رہے ہو. اب تم ہی فیصلہ کرو کہ تم سچے ہو یا تمہارے اکابرین. سچ فرمایا رب قدیر نے, وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًّا, یعنی ظلم اور تعلی کی وجہ سے وہ نہ مانے حالانکہ ان کے دل مان چکے تھے. بلکہ اسی کلپ میں تم نے خود اقرار کیا ہے کہ علماء حرمین شریفین نے تکفیر کا فتویٰ دیا, کیونکہ تم نے یہ تسلیم کیا ہے کہ جو فتویٰ علماء حرمین شریفین نے دیا تھا اسے واپس لے لیا. سوال یہ ہے کہ جب علماء حرمین شریفین نے بقول تمہارے کفر کا فتویٰ دیا ہی نہیں تو واپس کیسے لے لیا؟ سچ ہے چور بھاگتا ہے مگر نشانے قدم چھوڑ جاتا ہے. مولوی ابو ایوب اینڈ کمپنی, یہ رہا آپ کا چوتھا فراز. آپ نے کہا کہ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نقش نالے پاک پر اسماء مبارکہ لکھنا جائز قرار دیا ہے. پھر آپ نے اقتدار احمد نعیمی کی کتاب سے اعتراض کرتے ہوئے کہا کہ ایسا فتویٰ دینا گستاخی اور بے ادبی ہے. دراصل یہ حرکت بھی آپ کی دیدہ و دانستہ تجاہل کی ناپاک سازش ہے, ورنہ جہاں سے اعلیٰ حضرت کی عبارت آپ نے اٹھائی وہیں پہ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عین شے اور اس کی تمثیل کے فرق کو واضح کر دیا ہے. پھر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عمل سے اور حضرت سعید بن جبیر کی حدیث کی روشنی میں پورے شرف و بسط کے ساتھ اپنے موقف کو اس طرح ثابت کر دیا ہے کہ انکار کی قطعاً کوئی گنجائش باقی ہی نہیں رہتی. مگر فراغ بازی اور دسیسہ کاری نے آپ کی آنکھوں کو اندھا کر دیا ہے. اگر اس فراغ بازی سے فرصت ملے تو اعلیٰ حضرت کا وہ مائناز رسالہ بدر الانوار فی آداب الآثار کا مطالعہ کر لیجیے. آنکھیں اگر ہیں بند تو پھر دن بھی رات ہے, اس میں قصور کیا ہے بھلا آفتاب کا؟ رہی بات مفتی اقتدار احمد نعیمی کی, تو جو شخص پہلے ہی اہل سنت والجماعت کے اجماعی مسائل سے خروج کر چکا ہو, بلکہ دیت کے مسئلے میں امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خود اختلاف کر چکا ہو, اس کی بات اہل سنت کے خلاف کیوں کر حجت ہو سکتی ہے؟ مگر آپ اپنی فطری عیاری اور مکاری سے اس قدر مجبور ہیں کہ کچھ نہیں ملا تو اس بار اپنے فراغ کو عملی جامہ پہنانے کے لیے انہیں کے کاندھے پر بندوق رکھ کر چلا گئی. مولوی ابو ایوب اینڈ کمپنی, یہ رہا آپ کا پانچواں فراغ. آپ نے کہا کہ اعلیٰ حضرت نے جنابت کی حالت میں درود شریف پڑھنا جائز قرار دیا ہے. پھر مولانا فیض احمد اویسی کی کتاب سے اعتراض وارد کیا کہ ایسا فتویٰ بے ادبی اور گستاخی ہے. مکر و فریب اور دسیسہ کاری نے دیکھیے آپ کو کس پارے مذلت میں پھینک دیا ہے کہ ہمیں گستاخ ثابت کرنے کے شوق میں اپنے اکابر ہی کو گستاخ ثابت کر بیٹھے. ایسی ضد کا کیا ٹھکانہ, دین حق پہچان کر ہم ہوئے مسلم تو وہ مسلم ہی کافر ہو گیا. بات بالکل واضح ہے کہ جنابت کی حالت میں قرآن شریف کے علاوہ جملہ اوراد و وظائف حتیٰ کہ درود شریف بھی پڑھنا بلا شبہ جائز ہے. یہی جمہور فقہاء احناف کا مذہب مہذب اور ان کی کتب میں مسرہ ہے, اور اسی کو اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا. اب اس کے خلاف کسی بھی عالم کی بات, خواہ وہ کسی بھی طبقے سے تعلق رکھتا ہو, ہرگز قابل قبول نہیں. بلا شبہ یہ اس کے قلم کی لغزش ہے. اس کے بعد بھی اگر آپ گستاخی کی ہی ضد لیے بیٹھے ہیں تو آئیے اب آپ کو آپ کے گھر کی سیر کرا دیں.
یہ ہے فتاوی دار العلوم دیوبند بتاریخ 27 نومبر 2010، سوال نمبر 27031 کے جواب میں دار العلوم دیوبند کے مفتی لکھتے ہیں کہ جنابت کی حالت میں درود شریف پڑھنا جائز ہے، اگر اب بھی آپ کو کچھ شبہ رہ گیا ہو تو کلیجہ تھام کر اپنے حکیم الامت مولوی اشرف علی صاحب تھانوی کی بہشتی زیور ہی پڑھ لیجیے۔ آ جناب نے تو حیض و نفاس کی حالت میں عورتوں کو حجے کے ساتھ قرآن مقدس پڑھانے کی اجازت بھی دے رکھی ہے۔ ابتدائے عشق ہے روتا ہے کیا، آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ مولوی ابو ایوب اینڈ کمپنی، یہ رہا آپ کا چھٹا فراز۔ آپ نے کہا کہ آپ کے اکابرین گستاخی کر چکے ہیں بزوم خیش، یہ عنوان تو آپ نے بڑا دھماکہ خیز اٹھایا تھا، مگر حال یہ ہوا کہ تھی خبر گرم کے غالب کے اڑیں گے پرزے، دیکھنے ہم بھی گئے پر یہ تماشا نہ ہوا۔ فریب کاری کی بیانی اور عبارتوں میں جال سازی کرنا ہی اگر آپ کے دلائل ہیں تو یہ آپ ہی کو مبارک ہوں۔ کس قدر افسوس کی بات ہے کہ آپ اپنے اکابر کی کھلی ہوئی گستاخیوں پر سے کفر اٹھانے سے مایوس ہو گئے تو ہمارے اکابرین کی کتب میں چھیڑ چھاڑ کرنے لگے اور زبردستی اسے گستاخانہ عبارت بنانے کی کوشش کرنے لگے تاکہ لوگوں کو گمراہ کر سکیں، مگر آپ یہ بھول گئے کہ پیارے آقا علیہ السلام نے آپ جیسے جالسازوں کو آج سے 1400 سال پہلے ہی متنبہ کر دیا تھا۔ اتقوا فراست المومن فإنه ينظر بنور اللہ، کہ مومن کے فراست ایمانی سے بچو کیونکہ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے۔ خود دیکھ لیجئے کہ آپ کی اس فراغ بازی کا ہم نے کیسا پردہ فاش کیا ہے، مگر اب آئیے ہم آپ کو خود آپ کے گھر کے بزرگوں کی وہ کھلی کھلی گستاخیاں دکھا دیں جس پر ناک رگڑ رگڑ کے آپ مر جائیں گے مگر اسے کبھی غلط ثابت نہیں کر پائیں گے۔ یہ ہے آپ کے شیخ الہند مولوی محمود الحسن دیوبندی، یہ جناب آپ کے امام ربانی مولوی رشید احمد کی موت پر مرثیہ خوانی کرتے ہوئے مولوی رشید احمد کے مقابلے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کسی انداز میں للکارتے ہیں، مردوں کو زندہ کیا اور زندوں کو مرنے نہ دیا، اس مسیحائی کو دیکھیں زری ابن مریم، یعنی اے عیسیٰ آپ نے تو صرف مردے جلائے، یہ کیا کمال ہوا۔ کمال تو ہمارے شیخ میں ہے کہ مردوں کو زندہ بھی کیا اور زندوں کو مرنے بھی نہیں دیا، یہ اور بات ہے کہ آج جناب خود ہی مر گئے۔ اگر آپ کی ضمیر مردہ نہیں ہو گئی تو خود بتائیے، اس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو چیلنج کرنا ان کی شان میں کھلی گستاخی ہے یا نہیں۔ اور سنیے، یہ ہے براہیم فاتحہ، اس میں یہ واقعہ موجود ہے کہ ایک صالح فخر عالم علیہ السلام کی زیارت سے مشرف ہوئے، آپ کو اردو میں کلام کرتے دیکھ کر پوچھا کہ آپ کو یہ کلام کہاں سے آ گئی، آپ تو عربی ہیں۔ فرمایا کہ جب سے علماء مدرسہ دیوبند سے ہمارا معاملہ ہوا ہم کو یہ زبان آ گئی، اگر رسول خدا کے کلمہ پڑھانے کا ذرہ برابر بھی احسان مانتے ہو تو خدا را سینے پہ ہاتھ رکھ کر بتاؤ کہ جس کی شان میں اللہ تعالیٰ نے یعلمہم الکتاب والحکمہ فرمایا اور جنہیں علمک ما لم تکن تعلم کا مژدہ سنایا اور ساری دنیا کے لیے جنہیں معلم انسانیت بنا کر بھیجا، جن کی عظمت کے پیش نظر دنیا میں ان کا کوئی استاد نہ بنایا، سب کچھ خود ہی سکھایا، اس کے باوجود علماء دیوبند ساری دنیا کو یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ اردو زبان میں ہم حضور کے بھی استاد ہیں، کہ جب تک حضور علیہ السلام نے اپنا معاملہ ہمارے اور ہمارے مدرسے سے نہ جوڑا اس وقت تک یہ زبان آپ کو نہ آئی، آپ اس زبان سے قطعاً جاہل ہے۔ اسی لیے آگے بڑے فخر سے لکھتا ہے سبحان اللہ، اس سے رتبہ اس مدرسے کا معلوم ہوا۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، خود بتائیے یہ شان اقدس میں سخت توہین ہے کہ نہیں۔ اور آگے بڑھیے، یہ ہے آپ کے گھر کی بڑی معتبر کتاب تذکرۃ الرشید، اس میں صاف لکھا ہوا ہے کہ اعلیٰ حضرت یعنی حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی نے خواب دیکھا کہ آپ کی بھاؤج آپ کے مہمانوں کے لیے کھانا پکا رہی ہے، کہ جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ کی بھاؤج سے فرمایا اٹھ، تو اس قابل نہیں کہ امداد اللہ کے مہمانوں کے لیے کھانا پکائے، اس کے مہمان علماء ہیں اور اس کے مہمانوں کا کھانا میں پکاؤں گا، للہ انصاف کیجئے۔ مولوی صاحب دیکھیے، اپنے اکابرین کی شان کو بلند کرنے کے لیے
کیسے کیسے بےہودہ خواب گڑھے جا رہے ہیں، رسول اللہ کی شان میں کس قدر گستاخیاں کی جا رہی ہیں، وہاں تو شاگرد ہی بنایا تھا، یہاں تو اپنے مطبخ کا باورچی تک بنا ڈالا، معاذ اللہ، استغفر اللہ۔ قریب ہے یاروں روز محشر، چھپے گا کشتوں کا خون کب تک، جو چپ رہے گی زبان خنجر، لہو پکارے گا آستی کا۔ مولوی صاحب، آپ کے اکابرین کی گستاخیوں کی فہرست اتنی طویل ہے کہ فیصلہ کرنا مشکل ہے کہ کسے بیان کروں کسے چھوڑوں۔ یاد رکھیے، یہ ان کی وہ گستاخیوں کے علاوہ ہیں جن پر علماء حرمین پہلے ہی کفر و ارتداد کا فتویٰ دے چکے ہیں، مگر اب اخیر میں آپ کے حکیم الامت کے رسالہ الامداد پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ یہ ہے رسالہ الامداد 1335 ہجری۔ اس میں لکھا ہوا ہے کہ یہ صالح کو مکشوف ہوا کہ احقر یعنی تھانوی صاحب کے گھر حضرت عائشہ آنے والی ہیں، انہوں نے مجھ سے بیان کیا تو میرا ذہن معن اس طرف منتقل ہوا کہ کوئی کمسن عورت ہاتھ آئے گی۔ اس مناسبت سے کہ حضور علیہ السلام نے حضرت عائشہ سے جب نکاح کیا تو حضور کا سن شریف 50 سے زیادہ تھا اور حضرت عائشہ بہت کم عمر تھی، وہی قصہ یہاں بھی ہے۔ کیا بے حیائی اور بے شرمی، جھٹائی اور گستاخی کی اس سے بڑی کوئی مثال مل سکتی ہے؟ حضور کی ذات کی تعبیر اپنے نفس خبیث سے کی اور حضرت عائشہ کی تعبیر اپنی کمسن بیگم سے کی، کیا کوئی بھنگی چمار بھی اپنی ماں کو سن کر اپنی بیوی کی تعبیر کرے گا؟ وہ بھی سی ماں جن کے قدموں پر ساری دنیا کی مائیں قربان ہیں۔ تقاد السماوات یتفطرن منہ وتنشق الارض وتخر الجبال حدا، قریب ہے کہ آسمان و زمین پھٹ پڑے اور پہاڑ ڈھہ جائیں، بتاؤ یہ گستاخی ہے یا نہیں؟ تمہیں کالی گھٹا کا بھی نہیں پہچاننا آیا، نشیمن سے دھواں اٹھتا ہے، تم کہتے ہو ساون ہے۔ میں شاباشی دیتا ہوں آپ کو کہ آپ پہلے دیوبندی مولوی ہو جس نے گستاخ رسول کو حرامی ہونا تسلیم کیا ہے۔ مجھے شدت سے انتظار رہے گا کہ ان گستاخوں پر حرامی ہونے کا حکم آپ کب لگاتے ہیں۔ مولوی ابو ایوب اینڈ کمپنی، یہ رہا آپ کا ساتواں فراغ۔ آپ نے کہا کہ پیر مہر علی صاحب اور پیر کرم شاہ ازہری نے علماء دیوبند کی تفسیر نہیں کی۔ مولوی صاحب، یہ بھی آپ کا کھلا ہوا فراڈ ہے اور مجرمانہ تجاہل ہے۔ ہم آپ کو چیلنج کرتے ہیں کہ اکابرین اہل سنت میں سے کوئی بھی ایسی شخصیت دکھائیے جس نے آپ کے اکابر کی کفریات پر یقینی اطلاع پانے کے بعد بھی انہیں مسلمان اور موحد لکھا ہو۔ ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین۔ اور پیر کرم شاہ ازہری کا اپنے موقف سے رجوع کر کے اہل سنت کے موقف کی تائید کرنا خود آپ کے اکابرین نے تسلیم کر لیا ہے۔ پڑھیے اپنے گھر کی کتاب مطالعہ بریلویت، جس میں خود آپ کے مولوی نے اس جھوٹ کو بے نقاب کر دیا ہے۔ اس طرح جال سازی اور چال بازی سے آپ اپنے اکابر کو مسلمان ثابت نہیں کر سکتے۔ کب تک ان کی لاشوں کو اپنے کعبے پہ لے کے ڈھوتے رہیں گے؟ توبہ کیجئے اور سچے مسلمان بن جائیے۔ مولوی ابو ایوب اینڈ کمپنی، یہ رہا آپ کا آٹھواں فراغ۔ آپ نے کہا کہ مولوی مرتضی حسن دربھنگوی نے بریلی میں کئی دن تک اعلیٰ حضرت کو للکارا مگر وہ سامنے نہ آئے۔ مولوی صاحب، آپ کی اس بیانی پر اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ جس کے گندے عقیدے میں اس کا خدا بھی جھوٹ بول سکتا ہو، اگر اس کا بندہ جھوٹ بولے تو کس سے شکایت کی جائے؟ اسی طرح آپ نے یہ بھی کہا کہ مولوی منظور سنبھلی نے بریلی شریف کے مدرسے میں آ کے شکست دی تھی۔ سچ کہا ہے کسی نے، بے حیا باش خرچے خواہی کن، بے حیا بن جا پھر جو چاہے دل میں آئے کرے۔ مولانا کچھ تو شرم کیجیے، اور کتنا جھوٹ بولیں گے آپ؟ آپ کے جھوٹ پر مولوی منظور کی روح بھی تڑپ رہی ہوگی۔ سنیے، مولوی منظور سنبھلی دیوبندی اور حضور محدث اعظم پاکستان حضرت مولانا سردار احمد صاحب گورداس پوری کے درمیان حفظ الایمان کی ناپاک عبارت پر یہ تاریخ ساز مناظرہ محرم 1354 ہجری میں اکبری مسجد پرانا شہر بریلی میں ہوا تھا، جس میں منظور سنبھلی ایسی ذلت آمیز شکست کے ساتھ بھاگے کہ زندگی بھر دوبارہ بریلی کا رخ نہیں کیا۔ اسی لیے اس تاریخی مناظرے کا تاریخی نام قد ندب منظور ہے، یعنی یقیناً منظور بھاگ گیا۔ آپ اس کے عدد نکال لیجئے، اس کا عدد 1354 آتا ہے۔ اسی لیے خود بریلی کے دیوبندیوں نے کہہ دیا کہ مولانا نے تو ہماری ناک کٹا دی۔
मगर आप हैं कि उल्टी ही गंगा बहाए जा रहे हैं। देखिए ये है मुनाजरा बरेली, इसका मुताला कर लीजिए। मौलवी साहब आपका कौन कौन सा झूठ मैं बताऊं? आपकी पूरी क्लिप में झूठ और फ्रॉड के अलावा और है ही क्या? आपने तो न जाने किसकी तस्वीर मेरे नाम के साथ जोड़ दी और मुझे से कहते हैं ये लो अपने वीडियो में आने का किरदार देखो। ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह अलील अज़ीम। खरब का नाम जुनू रख दिया, जुनू का खरब जो चाहे आपका हुस्ने करिश्मा साज करे। मौलवी अबू अय्यूब एंड कंपनी, ये रहा आपका नवा फ्रॉड। आपने कहा है कि हरमैन से तुम्हारी क्या अकीदत? तुम वहाँ के अइम्मा को काफिर कहते हो, उनके पीछे नमाज नहीं पढ़ते। हमारी हरमैन से अकीदत तो जग जाहिर है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत तो सुभान अल्लाह। हर सुन्नी मुसलमान के दिल की यही तमन्ना होती है कि दिखा दे या इलाही वो मदीना कैसी बस्ती है जहाँ पे रात दिन मौला तेरी रहमत बरसती है। बल्कि हमारे इश्क का कमाल ये है कि हमारा फरीक मुखालिफ भी हमें आशिक रसूल मानने पे मजबूर है। पढ़िए अपने मौलाना अशरफ अली थानवी की सवाने, अशरफुस सवाने की जिल्द अव्वल। आपके हकीमुल उम्मत ने खुद तस्लीम किया कि मौलाना अहमद रजा खान मुहिब रसूल हैं। सुबहान अल्लाह, अल फजल मा शहदत बिल आदाऊ, मुद्दई लाख से भारी है गवाही तेरी। मगर आपकी हरमैन से कैसी अकीदत है इसे भी सुन लीजिए। आपके शेखुल हिंद मौलवी महमूदुल हसन देवबंदी फरमाते हैं, फिरे थे काबा में भी ढूंढते गंगोह का रास्ता, जो रखते अपने सीनों में से ज़ौक़ो शौक़ इरफानी। अल्लाह अकबर कबीरा। देखा आपने, ये है हरम काबा से आपकी अकीदत। सारी दुनिया के मुसलमान काबा शरीफ पहुंचने के लिए दुआ करते हैं, मगर आप लोग इतने बदनसीब हैं कि वहां पहुंचकर भी आपका दिल काबा में नहीं लगता बल्कि गंगोह तलाश करते हैं। और काबा से दिल लगेगा भी कैसे? जिस तरह भंगी को इत्र की खुशबू रास नहीं आती, इसी तरह बदबूदार अकीदे के बदबूदार अफराद को मक्के की मुश्कबार फजाएं क्यों कर रास आ सकती हैं? इसीलिए तो अपनी बदबूदार जौक की तस्कीन के लिए गंगोह की बदबूदार गलियां तलाश करते फिरते हैं। ऐसा खबीस जौक व शौक आप ही को मुबारक हो। सच है खुदा जब दीन लेता है तो अपने छीन लेता है। हम हरम के मौजूदा अइम्मा के पीछे नमाज क्यों नहीं पढ़ते? इसका जवाब अल्लामा शामी ने, खुद शामी बाबुल बुगात ने दे दिया है कि इब्ने अब्दुल वहाब नजदी वहाबी था, उसने अपने अलावा सारी दुनिया के मुसलमानों को काफिर कहा। हरमैन तैयबैन पे चढ़ाई की, हजारों मुसलमानों को शहीद किया, उनका खून बहाना सवाब समझता था, उनके अमवाल को गनीमत बनाया और उसे और उसके मुतबईन को उनके अकायदे बातला की वजह से हम इस्लाम से खारिज समझते हैं, इसलिए उनके पीछे नमाज नहीं पढ़ते। मगर आप तो उनके पीछे शौक से नमाज पढ़ते हैं। अब आइए आप अपने अकाबरीन से सुनिए कि इब्ने अब्दुल वहाब और उसके मुतबईन उनकी नज़र में क्या है। हम ही से सब ये कहते हैं कि रख नीची नज़र अपनी, कोई उनसे नहीं कहता न निकलो यूं आया होकर। यह है मौलवी हुसैन अहमद टांडवी। ये अपने मशहूर गालीनामा अशहाबुस साकिब में फरमाते हैं कि मोहम्मद इब्ने अब्दुल वहाब ख्यालात बातिला और अकायदे फासदा रखता था, अहले सुन्नत वल जमात से कत्ल व क़िताल किया, हजारों को शहीद किया, उनके अमवाल को गनीमत का माल और हलाल समझता था, उनके कत्ल करने को बाइस सवाब व रहमत शुमार करता था, सलफ सालेहीन की शान में गुस्ताखी और बेअदबी के कलिमात इस्तेमाल करता था। उसका अकीदा था कि जुमला अहले आलम और तमाम मुसलमान दयार काफिर व मुशरिक हैं। अब खुद ही बताइए, जो इल्जाम आप हम पर लगा रहे थे वही इल्जाम खुद आप पर आया कि नहीं? इसे कहते हैं जिसका जूता उसी का सर। कहिए मौलवी साहब। अब हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर की मुत्तफक अलैह हदीस को सामने रखकर बताइए कि जब एक मुसलमान को काफिर कहने वाला काफिर है तो जो सारे मुसलमानों की तकफीर करे, उन्हें कत्ल करना हलाल जाने, उनके अमवाल को गनीमत का माल बनाए, वो काफिर है या नहीं? पर वही गिर पड़ा कबूतर का जिसमें नामा बधाता दिलवर था। अब जिगर थाम के जरा तस्वीर का दूसरा रुख भी देख लीजिए, इंशाल्लाह आपको भी मजा आएगा। ये है फतावा रशीदिया, आपके इमाम रब्बानी मौलाना रशीद अहमद गंगोही इब्ने अब्दुल वहाब और उसके मुत्तबईन के बारे में क्या फरमाते हैं, जरा इनसे भी सुन लीजिए। आप फरमाते हैं कि मोहम्मद इब्ने अब्दुल वहाब अच्छा आदमी था, आमिल बिल हदीस था, शिर्क व बिदात से रोकता था,
اس کے مقتدیوں کو وہابی کہتے ہیں، ان کے عقائد عمدہ تھے۔ دونوں آپ ہی کے اکابر ہیں اور دونوں کی تحریریں بھی آپ کے سامنے ہیں۔ مجھے آپ سے صرف یہ سوال کرنا ہے کہ بقول حسین احمد ٹانڈوی کے، اگر ابن عبد الوہاب مکفر المسلمین تھا تو آپ کے مولوی رشید احمد اوسی کو مسلمان اور عامل بالحدیث بتا کر کافر ہوئے یا نہیں؟ اور اگر وہ مسلمان عامل بالحدیث تھا تو حسین احمد ٹانڈوی کافر ہوئے کی نہیں؟ اور ان دونوں میں سے آپ جس کی بھی غلامی کریں گے آپ خود کافر ہوں گے کی نہیں؟ عجب کچھ پھیر میں ہے سینے والا جیب و داما کا، جو یہ ٹانکا تو وہ ادڑا، جو وہ ادڑا تو یہ ٹانکا۔ میرے خیال میں اب وقت آ گیا ہے کہ آپ لوگ استخارہ کر لیں کہ علماء دیوبند کی غلامی آپ لوگوں کے حق میں کتنی مفید ہے۔ مولوی ابو ایوب اینڈ کمپنی، یہ رہا آپ کا دسواں فراڈ۔ آپ نے علماء اہل سنت بالخصوص اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر انگریزوں کے ایجنٹ ہونے کا بے بنیاد الزام لگایا ہے۔ کسی نے بالکل سچ کہا ہے، شیشے کے گھر میں بیٹھ کر پتھر ہو پھینکتے، دیوارے آہنی پہ حماقت تو دیکھیے۔ آپ نے جس کتاب کا حوالہ دیا ہے اسی کتاب میں پورے شرح و بسط کے ساتھ ہمالیہ سے بھی زیادہ مضبوط دلائل کے ذریعے اس بے بنیاد الزام کی کڑی کھول دی گئی ہے۔ مگر لگتا ہے کہ علماء اہل سنت کی دشمنی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو کورے باطن کے ساتھ کورے ظاہر کے عذاب میں بھی مبتلا کر دیا ہے کہ کوئی سچی صحیح بات نظر ہی نہیں آتی، اور نظر آئے بھی تو کیسے؟ آنکھ والا تیری رحمت کا تماشا دیکھے، دیدہ کور کو کیا آئے نظر کیا دیکھے۔ مگر آئیے ہم آپ کو انگریزوں کے کچھ ایسے وفادار ایجنٹوں اور زرخرید غلاموں سے ملاقات کراتے ہیں جن کے اقراری بیان کے بعد پھر کسی اور دلیل و ثبوت کی ضرورت ہی باقی نہیں رہ جاتی۔ یہ دیکھیے، یہ ہے آپ کے گھر کی کتاب مکالمۃ الصدرین۔ اس کے مرتب مولوی طاہر احمد قاسمی ہیں، یہ رحمانی پریس دہلی سے چھپی ہے۔ مولوی حفظ الرحمان صاحب جو جمعیت علماء ہند کے ناظم ہیں، آپ خود اندازہ لگائیں یہ کتنی معتبر شخصیت ہیں۔ وہ خود اقرار کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ مولوی الیاس صاحب کی تبلیغی تحریک کو حکومت برطانیہ کی طرف سے بذریعہ حاجی رشید احمد صاحب روپیہ ملتا تھا۔ سنا آپ نے، سچ ہے مدعی لاگ پہ بھاری ہے گواہی تیری۔ آپ سے میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ گاؤں گاؤں، نگر نگر، ڈگر ڈگر کلمہ اور نماز کی تبلیغ کرنے والی خالص اسلامی تبلیغی جماعت کو تفلیس کے پجاری آخر کس کام کے عوض کتنی بھاری رقم دیا کرتے تھے؟ دال میں کچھ تو کالا ہے یا پوری دال ہی کالی ہے؟ اب اس کے جواب میں مولوی شبیر احمد دیوبندی نے جو سنسنی خیز بیان دیا ہے، اس نے تو اکابر دیوبند کے چہرے سے حب الوطنی کے بہروب کا سارا مکھوٹا اتار کر ساری دنیا کے سامنے انہیں بالکل ننگا کر دیا۔ فرماتے ہیں کہ مولوی اشرف علی صاحب ہم سب کے مسلم بزرگ اور پیشوا تھے، مگر ان کے بارے میں بھی بعض لوگوں سے کہتے سنا ہے کہ ان کو بھی حکومت کی طرف سے 600 روپیہ ماہوار ملتے تھے۔ کیا اس کے بعد بھی کسی اور ثبوت کی ضرورت باقی رہتی ہے؟ مولانا اشرف علی تھانوی پر انگریزوں کی یہ کرم فرمائی اندرون خانہ کسی گہرے رشتے کی غماز نہیں ہے؟ ہر ماہ پابندی سے اتنی بڑی رقم کس خدمت کے عوض میں دی جاتی تھی؟ اب خود ہی فیصلہ کر لیجئے کہ انگریز حکومت علماء دیوبند پر اس قدر مہربان کیوں تھی؟ کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے۔ اگر اب بھی کوئی شک و شبہ باقی رہ گیا ہو تو دل تھام کر اپنے امام ربانی مولوی رشید احمد صاحب گنگوہی کا یہ اقراری بیان سن لیجیے۔ یہ ہے آپ کے گھر کی کتاب تذکرۃ الرشید۔ مولوی رشید احمد صاحب فرماتے ہیں، باز کے سروں پر موت کھیل رہی تھی، انہوں نے کمپنی کے امن و عافیت کا زمانہ قدر کی نگاہ سے نہ دیکھا اور اپنی رحم دل گورنمنٹ کے سامنے بغاوت کا عالم بلند کر دیا۔ کسے کہتے ہیں جب پیار کیا تو ڈرنا کیا؟ شاباش وفادار ہو تو ایسا لیجئے صاحب، ڈنکے کی چوٹ پر آپ کے امام ربانی کا یہ بیان آپ کے سامنے ہے۔ وہ انگریز جو سارے مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیل رہا تھا، علماء کو شہید کر کے ان کی املاک کو تباہ کر رہا تھا، آپ کے امام ربانی اسے رحم دل گورنمنٹ اور اس کے ظالمانہ دور حکومت کو امن و عافیت کا زمانہ بتا رہے ہیں۔ تھوڑا اور آگے بڑھیے، انگریز بہادر سے وفاداری
اور جانساری کا خود اقراری بیان بھی سماعت کر لیجئے. اسی کتاب میں آگے فرماتے ہیں، جب میں حقیقت میں سرکار کا فرما بردار ہوں تو اس جھوٹ سے میرا بال بھی بیکا نہ ہوگا، اور اگر مارا بھی گیا تو سرکار مالک ہے، اسے اختیار ہے جو چاہے کرے. دیکھا آپ نے کتنے حوصلے سے آپ کے امام ربانی نے انگریز سے اپنی وفاداری کا اقرار کیا ہے، اور خدا کو چھوڑ کر تکلیف کے پجاریوں کے در پہ اپنی زندگی کی دہائی دی ہے. کیا اس کے بعد بھی علماء دیوبند کے انگریز نوازی کی کوئی اور سمجھ چاہیے؟ الجھا ہے پاؤں یار کا زلف دراز میں، لو آپ اپنے دام میں سیاد آ گیا. آپ نے یہ بھی کہا ہے کہ آپ انڈیا آ کر ہمیں گستاخ رسول ثابت نہ کر سکے تو آپ کو ممبئی کے چوراہے پر سولی پر لٹکا دیا جائے. ہم وعدہ کرتے ہیں کہ آپ کی یہ خواہش انشاءاللہ ہم آپ کی مرضی کے مطابق ہی پوری کریں گے. آپ تشریف تو لائیے، اطمینان رکھیے آپ کو لٹکانے کے لیے پھندا تیار ہے. سر فروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے. ہمیں لگتا ہے کہ مناظرے کا نام سن کر بدحواسی کی کچھ ایسی کیفیت آپ پر طاری ہو گئی ہے کہ ابھی سے آپ اپنا ذہنی توازن کھوتے جا رہے ہیں. سوچئے، ہم نے آپ سے دو مطالبے کیے تھے مگر آپ نے ان میں سے ایک بھی مطالبہ پورا نہیں کیا. میرا پہلا مطالبہ یہ تھا کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ اپنے لیٹر پیڈ پر مجھ سے مناظرہ کرنے کی منظوری کا تصدیق نامہ دے دیجئے، اور آپ نے اپنے شاگرد کو ہم سے بات کرنے کا وکالت نامہ تھما دیا. یہ آپ کی بدحواسی ہے کہ نہیں؟ تصدیق نامہ اور وکالت نامہ میں کچھ فرق سمجھتے ہیں کہ نہیں؟ ثانیاً، میں نے آپ سے انڈیا آ کر مجھ سے مناظرہ کرنے کی بات کی تھی، پر الٹے ہی آپ اپنا اکاؤنٹ نمبر دے کر مجھ سے ویزے اور ٹکٹ کا پیسہ مانگنے لگے، اور یہ بھی خیال نہ رہا کہ خود آپ کے امام ربانی مولوی رشید احمد گنگوہی نے فتاوی رشیدیہ میں صاف صاف لکھ دیا ہے کہ بینک میں روپیہ جمع کرنا نادرست ہے، خواہ سود لے یا نہ لے. انگریزوں سے پیسے مانگنے کی ایسی عادت پڑ گئی ہے کہ کسی کے بھی سامنے ہاتھ پھیلا دیتے ہیں. اب اس سے پیدل تو آپ کو پہلے ہی سمجھ گیا تھا، مگر علمی معیار آپ کا اتنا گرا ہوگا اس کا اندازہ اب ہوا. لگتا ہے آپ کی ابتدائی کتابیں بہت کمزور ہیں. میرا آڈیو آن کر کے پھر سے سن لیجئے. میرے الفاظ یہ ہیں، اگر تم انڈیا آتے ہو تو تمہارے سفر کے جملہ اخراجات میری مناظرہ کمیٹی برداشت کرے گی. مولوی ابو ایوب اینڈ کمپنی، اب آپ خود ہی بتائیے، آپ کا انڈیا آنے سے پہلے مجھ سے سفر کے اخراجات کا مطالبہ کرنا آپ کی اعلیٰ درجے کی جہالت اور غائب درجے کی بدحواسی ہے یا نہیں؟ اگر اب بھی نہیں سمجھے تو سنیے میرا یہ جملہ کہ اگر تم انڈیا آتے ہو تو تمہارے سفر کے جملہ اخراجات ہماری مناظرہ کمیٹی برداشت کرے گی. میرا یہ جملہ جملہ شرطیہ متصلہ ہے یا نہیں؟ اور شرطیہ متصلہ وضع مقدم پر وضع تالی اور رفع مقدم پہ رفع تالی کا نتیجہ دیتا ہے کہ نہیں؟ تو جب تک وضع مقدم یعنی آپ کا انڈیا آنا نہ ہو، وضع تالی یعنی اخراجات کا مطالبہ کرنا آپ کی کھلی ہوئی جہالت ہے یا نہیں؟ مثلا ایک شخص کہتا ہے کہ اگر تم مکہ آؤ گے تو ایک نیکی کا ثواب 100,000 پاؤ گے، تو اس کا صاف مطلب یہی تو ہوا کہ اگر ایک نیکی کا ثواب 100,000 پانا ہے تو پہلے مکہ جانا ہوگا. ٹھیک اسی طرح میرا جملہ بھی ہے، یعنی اگر اخراجات چاہیے تو پہلے انڈیا آ کر مناظرہ کرنا ہوگا. تو جس طرح مکہ آنے سے پہلے 100,000 نیکی کا مطالبہ کرنا سراسر جہالت ہے، اسی طرح انڈیا آنے سے پہلے اخراجات کا مطالبہ کرنا بھی مبنی پر جہالت ہے کہ مشروط اور جزا کا وجود موقوف ہوتا ہے شرط کے وجود پر. تم شرط پوری کرو، ہم جزا تمہارے حوالے کرنے کو تیار ہیں. کیا اسی علم و ادراک پر علماء اہل سنت کو چیلنج کرنے چلے تھے؟ اسی علمی معیار پر مناظرہ کرو گے؟ کیا دیوبندیوں میں اب ایسے ہی لوگ مناظرہ کرنے کے لیے رہ گئے؟ جو اردو کا ایک جملہ نہیں سمجھ سکتا وہ حسام الحرمین پر مناظرہ کیا کرے گا؟ ہم شیخ کی سنتے تھے مریدوں سے بزرگی، جب غور سے دیکھا تو امام کے سوا ہیچ. اب تو مجھے لگتا ہے کہ بیکار ہی میں نے اپنا وقت تمہارے ساتھ ضائع کیا. تمہارے بس کی بات نہیں کہ تم مجھ سے مناظرہ کر سکو. بہتر ہوگا کہ تم اپنے اکابرین میں سے کسی کو لاؤ، یا تمہاری نظر میں تمہاری جماعت میں جو سب سے بڑا عالم اور مناظر ہو اسے پیش کرو تاکہ مناظرہ کرنے میں کچھ مزہ تو آئے. آپ نے ہمیں 1 ماہ کا وقت دیا تھا مگر ہم آپ کو 2 ماہ کا وقت دیتے ہیں. یہ بات آج میں 8 جولائی 2015 کو کہہ رہا ہوں
और 8 सितंबर 2015 तक मैं आपका इंतजार करूंगा। अगर आपने इस दौरान इंडिया आकर हमसे मुनाजरा न किया तो हम इसे मुनाजरा से आपका फरार समझेंगे। और याद रखना, रब्बे काबा की कसम, अगर तुमने इंडिया आकर हमसे मुनाजरा किया तो इंशाल्लाह हम तुम्हारा वो हाल करेंगे कि तुम्हारी आने वाली नस्लें रब्बे कदीर की बारगाह में दुआ करेंगी कि मौला दुनिया में भेज कर कुछ भी बनाना मगर देवबंदियत का मुनाजिर मत बनाना। अगर तूने अपनी माँ का दूध पिया है तो जरूर आएगा, और अगर किसी कुतिया का दूध पिया है तो कभी नहीं आएगा। वस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा।